السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. رواه مسلم. ناظرين، ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صدقہ دینے سے مال میں کمی نہیں ہوتی، اللہ رب العالمین بندے کے مقام و مرتبے کو عفو درگزر کرنے کی وجہ سے، معاف کرنے کی وجہ سے بلند کرتا ہے، اور جس نے اللہ رب العالمین کے لیے تواضع اختیار کی تو اللہ رب العالمین اسے بلند مرتبہ عطا کرتا ہے. ناظرین، اس حدیث کے تین فائدے ہیں. پہلا فائدہ یہ کہ صدقہ و خیرات سے مال میں اضافہ ہوتا ہے، مال میں زیادتی ہوتی ہے، کمی ہرگز نہیں ہوتی. اسی طرح اس حدیث کا دوسرا فائدہ یہ، دوسروں کو معاف کرنے سے اللہ رب العالمین عزت عطا کرتا ہے، ہمارے مقام و مرتبے کو بلند کرتا ہے. رمضان کا مہینہ ہے، خاندان قبیلے محلے میں اگر کسی سے ہم کو تکلیف پہنچی ہے تو ہم معاف کر دیں، معاف کریں گے تو اللہ رب العالمین ہمارے مقام و مرتبے کو بلند کرے گا، اللہ رب العالمین عزت عطا کرے گا. تیسرا فائدہ یہ کہ غرور اور گھمنڈی سے کوئی فائدہ نہیں ہے، تواضع اختیار کریں گے اللہ رب العالمین عزت عطا کرے گا، مقام و مرتبہ اللہ عطا کرے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم تمام کو اس مختصر سی، اس چھوٹی سی حدیث پر عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سننے اور پیارے نبی کی باتوں پر عمل کرنے کی تمام لوگوں کو توفیق عطا فرمائے. آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم.